جب کہ حضور سر کو جھکانے کا وقت ہے، جب کہ حضور سر رسول میں گستا
کھانے کا وقت ہے اوقات ان کو پھر سے دکھانے دے ہے ہر اسلام کے خلاف جو پھونک دے ہے ہر اسلام کے خلاف تو چار ہاتھ ان کو لگا دے دو چار ہاتھ ان کو لگانے کا وقت ہے امت خستہ حال تری لا تکتی ہے ہے کا اے خان
پہ سر کو کٹانے نام نبی پہ سر کو کٹانے کا وقت ہے پھر سے ستا رہی ہے شباہت کو تیری یاد پھر سے ستا رہی ہے شباہت کو تیری یاد اس کو حضور پھر کٹانے ہاتھوں کو اٹھا کے نام نبی پہ سر کو کٹانے